So today our session actually is on the early life of Sir Syed Ahmad Khan. That is very much contextual with the early 19th century Delhi, and it's talking about a socio-cultural fabric of early 19th century Delhi and all. अच्छा खालिद भाई, जो वर्किंग लाइफ सर सैयद की शुरू हुई है तो वो डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के साथ ही स्टार्ट वर्किंग, और ही स्टार्ट फर्स्ट विद द मुगल कोर्ट और वॉट एवर इज एग्जिस्टिंग नहीं, क्लोज टू रेड फोर्ट. मुगल कोर्ट्स में तो ये जाते थे, लेकिन इन्होंने पहला जो जॉब पिकअप किया वो तो अंग्रेजों के साथ ही पिकअप किया। मुंसिफी में जॉब मिली थी इनको उस वक्त दिल्ली में, और वहीं से इन्होंने स्टार्ट किया है। 1836 में गालिबन इनको जॉब मिली। And what was the time when he start working for the monuments of Delhi? आसारुस सनादीद का जो काम है, हाँ डेफिनेटली वो अब तक का इंसाइक्लोपीडिक काम है. तो गालिब ने उनको एक पॉइंट दिया था कि ये अब रेलेवेंट नहीं रहा, या आज के कॉन्टेक्स्ट में आपको मॉडर्न चीजों के बारे में सोचना चाहिए. हाँ हाँ, बट व्हेन वी टॉक अबाउट द हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव, इट इज वन ऑफ द बेस्ट वर्क दैट हैज बीन डन ऑन द मॉन्यूमेंट्स ऑफ बिल्कुल। दिल्ली. एक्चुअली ये इन्होंने गदर से पहले काम किया है। आसारुस सनादीद का सारा काम इन्होंने उस वक्त किया है। चुनाचे गदर के बाद बहुत सी इमारतें उसमें से दिखती ही नहीं है जिनके उन्होंने नक्शे खींचे हैं, और 1840 में ही इन्होंने शुरू कर दिया था ये काम, क्योंकि गालिब भी उस वक्त तक जिंदा थे और ठीक ठाक थे। और उन्होंने, सर सैयद ने लिखा भी है कि गालिब से मैंने बहुत कुछ सीखा, और उनका एक एक लफ्ज जो है वो किताबों के बराबर है। और एक फूल जो है वो पूरे, उनका जो एक फूल है, गुल है, वो पूरे कहना चाहिए कि बाग से बेहतर है। उन्होंने बहुत कुछ गालिब के मुतालिक और इसके अपने किताबों के मुतालिक लिखा हुआ है। 1842 से मेरे ख्याल में 47 में ये पब्लिश हुई, ये किताब जो है उनकी 42 में पब्लिश हुई है, 47 में पब्लिश हुई है फर्स्ट। इसके कई एडिशन आए थे, इसमें कुछ तो ऐसी भी थी जिसमें इन्होंने दिल्ली के कदीम एक पूरा चैप्टर तो दिल्ली में मौजूद मशहूर लोगों का था, जिसको बाद के एडिशन में हज़फ कर दिया गया, वो मिलता ही नहीं है अब। एक पूरा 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 कहना चाहिए चैप्टर का पूरा एक बुक था वो, पूरी एक कई हिस्सों का एक हिस्सा था उसके अंदर, जिसमें दिल्ली में उस दैट्स वक्त। अ पार्ट ऑफ आसारुस सनादीद और इट वाज अ नो नो नो, सेपरेट अकाउंट. आसार सनादीद का पार्ट वो अब मिलता ही नहीं है, वो उन्होंने एडिशन में हटा दिया था। गालिबन इसलिए कि उसमें बहुत से ऐसे लोग भी थे, लोगों ने बहुत से अपने कंजेक्चर्स यूज किए हैं कि साहब इन्होंने क्यों हटाया। तो गदर हो गई, गदर के बाद हालात बदल गए, तो गालिबन उसमें बहुत से ऐसे लोग थे जो अंग्रेजों की नजर में बेहतर नहीं थे, वतन परस्त थे, लोगों ने राय जाहिर की है। लेकिन ये अब तक पता नहीं चल पाया कि सर सैयद ने वो पूरा चैप्टर ही रिमूव क्यों कर दिया। बहुत कम लोगों को पता है कि उसके अंदर एक चैप्टर उन लोगों का था इमारतों के अलावा। इज एनीवेयर दैट डिटेल्स आर अवेलेबल, कहीं मौजूद है खालिद भाई वो, बट और नहीं नॉट नहीं देयर. नहीं मिलता। अब किसी के पास पुरानी इसार सनादीद पहली वाले फॉर्म में लाइब्रेरीज में होगी तो शायद मिल जाए, जो 1847 वगैरह की पब्लिश्ड है। लेकिन अगर होता तो कहीं कोई स्कॉलर्स रिसर्च करके उसको निकालते, हाँ, आई लेकिन वो थिंक. मुझे होगा भी तो अब कोई उसको लिखना मेहनत नहीं करना चाहता। वो सब पुराने लोग हैं, 1842 में जो लोग हयात थे, उसमें से ज्यादातर लोगों में अब हमारी इंटरेस्ट भी नहीं रह गया किसी शख्स को ओरिजिनल वो करने के लिए मेहनत करने बिल्कुल बिल्कुल की। हाँ, बिल्कुल. So Khalid bhai, we can continue our session. I think we'll go and I will just give the glimpses from my side about the book of Atif Hanif Saab, because unfortunately he was trying to join by laptop actually. I just came to know, and I don't know because laptop may have some issues with the spaces, बिल्कुल बिल्कुल because he is not using a Twitter on his mobile. That's why I think this glitch happened. बिल्कुल बिल्कुल So this might be a reason. Laptop is a reason. I was not aware about that. मुमकिन है, बिल्कुल। So हाँ खालिद भाई, लेट अस कंटिन्यू. तो बाकी अगर सर सैयद की लाइफ में जो उनका एक काम है एज एजुकेशनल रिफॉर्मर, दैट्स अ पार्ट, वो तो बहुत लोग जानते हैं. उसके अलावा सर सैयद की जिंदगी के जो और अहम पहलू हैं, किसी बात पे आप रोशनी डालना चाहेंगे? सर सैयद की एक्चुअली क्या है, सर सैयद को हम हमारे यहाँ जब उन्होंने रिलीजियस मजहबी अफकार जब उनके जाहिर हुए लोगों पे, तो जिस तरीके से लानत मलामत उन पे की गई, तो एक बड़ा तबका उनसे जो है मुतनफिर हो गया, नाराज हो गया, तो उसकी तरफ देखता ही नहीं था फिर। हमारे यहाँ होता क्या है कि अगर हम किसी को, खासकर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये खास ट्रेट है हमारा, कि जब हम किसी की तारीफ या किसी को पसंद करते हैं तो हम पर ऐसा भूत सवार हो जाता है पसंदीदगी का, फिर हम उसके अंदर सारी खूबी, यानी फिर उसको हम देवता बना देते हैं। उसके अंदर खूबी बुराई का तसव्वुर भी नहीं करते। और जब हम किसी से के मुखालिफ हो जाते हैं और किसी के बारे में किसी से खिलाफ हो जाते हैं, तो फिर उसको
زیرو سے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں. پھر اس کے اندر کوئی خوبی 1000 خوبی ہو ہمارے نگاہ میں، اس کو ہم زیرو سے ملٹیپلائی کر کے ایک دم زمین میں لا کے گاڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے یہاں ہمیشہ یہی رہا ہے. تو وہی سر سید کے ساتھ ہوا. خود ان کی اپنی قوم سر سید سے سوائے علی گڑھ یونیورسٹی کے علاوہ سر سید کے اور کنٹریبیوشن سے لوگ بالکل کہنا چاہیے ناواقف ہیں. سر سید نے بالکل آشنا نہیں ہے، ہاں بالکل بالکل بھی آشنا نہیں آشنا ہے نہیں. جو خود ان کے کریکٹر کے اندر ایسی چیزیں تھی، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہنا چاہیے کہ جب بنارس سے یہ شفٹ ہوئے ہیں، ان کا تبادلہ ہوا، تو بنارس میں جو جج تھے راجا شیو پرساد سنگھ، اس استقبالیہ کمیٹی ترتیب دی گئی کہ صاحب سے یہ جا رہے ہیں، ان کو فیئر ویل دیا جائے. تو راجا شیو پرساد وغیرہ نے جو کہا، اس کے علاوہ بنارس میں جو جج موجود تھے، شاید شیکسپیئر نام تھا، انہوں نے جو لکھا کہ صاحب خوش قسمتی ہے بنارس کے لوگوں کی کہ سید احمد جیسا دیانتدار آدمی جو ہے آپ کو ملا اور اب تک یہاں پر رہا. تو انہوں نے پوری ایک یادگار کی کمیٹی وہاں منعقد کی، جس کے پریسیڈنٹ بھی یہ شمبھو نارائن سنگھ تھے. تو اس کمیٹی میں انہوں نے یادگار کے طور پہ راجا صاحب نے بنارس کالج جو تھا وہاں پہ، اس میں سائنسز کی کو پڑھنے والوں کے لیے ایک اسکالرشپ ہمیشہ کے لیے کی تھی، اور پرپیچوٹی سید احمد خان اسکالرشپ کے نام سے. اور میرے خیال میں اب تک وہ جاری ہے. اب وہ کس صورت میں ہے، کہاں سے کس کالج سے ادا ہوتی ہے، یہ تو تحقیق کرنی پڑے گی. میرے خیال میں کوئنس کالج میں تھا وہ، اس وقت سے وہ جاری ہے غالباً. اسی طرح سے ان کے متعلق بہت سے لوگوں نے لکھا ہے. ایک صاحب راجا جے کشن داس تھے جو بڑے مشہور ہیں، ان کے ساتھ بڑے ساتھیوں میں تھے. انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے علی گڑھ میں جے کشن ہاسٹل بھی ان کے نام پہ بنایا ہوا ہاں، تو انہوں نے ایک رسالہ نکالنا شروع کیا تھا. بائی لنگول انڈیا کا پہلا رسالہ تھا، دی لائل محمڈنس آف انڈیا، سر سید احمد خان. تو جب انہوں نے یہ دیکھا تو اس وقت جو ان کے ساتھی تھے، جو ہندو حضرات تھے، وہ لوگوں نے کہا یہ تو بڑا تعصبی آدمی نکلا، یہ تو بڑا عجیب و غریب انسان ہے، اس کو ہم سمجھتے تھے کہ یہ لبرل ہیں، لیکن یہ تو متعصب نکلے. خود راجا جے کشن داس نے یہ بیان کیا الطاف حسین حالی صاحب سے کہ میں سمجھتا تھا کہ سر سید ہے، بعد میں نے جب دیکھا کہ اس طرح کے رسالے نکال رہے تو یہ تو بڑے متعصب ہیں، کمیونل ٹائپ کے ہیں. مراد آباد میں اس زمانے میں قحط پڑا، آس پاس کے تمام زمانے میں ڈراٹ ہو گیا. تو اس وقت مراد آباد میں بہت سے جو جہاں یہ موجود تھے راجا جے کشن داس، انہوں نے کہا کہ وہاں بہت ایسے سینٹرز بنائے گئے کہ غریب آدمی آ کے اناج لے سکے اور پتہ کر سکے. تو اس میں انہوں نے دیکھا کہ سر سید احمد خان صبح اور شام وہاں لگے رہتے تھے، اور کسی بھی شخص کو جو نہیں دیکھتے تھے کہ غریب امی کس مذہب کا ہے، کس قوم کا ہے، کس علاقے سے آیا ہے، اس قدر بے تعصب انہوں نے مدد کی وہاں پر. تو کہنے میں ان کا دیوانہ وار مجھے ان کا دل سے میں قائل ہو گیا کہ یہ آدمی واقعی میں بڑا قابل قدر آدمی ہے. اس کے اندر جو ہم نے پہلے اس کے بارے میں خیال کیا تھا وہ غلط ہے، وہ صحیح نہیں ہے. تو سر سید احمد خان کی ذاتی کریکٹر اس کے اندر بہت سی ایسی چیزیں تھیں جو آج کے لوگوں کو سب سے بڑی بات راست بازی، بہت سچے آدمی، جھوٹ پسند نہیں تھا. جھوٹ کرتے جس بات کو سچ سمجھتے تھے. ایک بار انہوں نے کہا کہ اگر میں اسلام کو غلط سمجھتا تو آپ یقین مانیے میں اسلام کو چھوڑ دیتا. اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ میرا مذہب سچا ہے تو میں اس کو فوراً چھوڑ دیتا. تم نماز روزے کی بات کرتے ہو، میں تو اسلام کو چھوڑ دیتا. یعنی جھوٹے نہیں تھے، جس بات کو سچ سمجھتے تھے اس کے لیے دل و جان سے لگ جاتے تھے، وہ پوری کوشش کرتے تھے. ایک بڑے مشہور دہلی میں عالم تھے، انہوں نے نام نہیں مینشن کیا، وہ رفع یدین کو سمجھتے تھے کہ ہاں یہ سنت سے ثابت ہے ہاتھ اٹھا کے نماز پڑھنے میں، لیکن وہ خود کرتے نہیں تھے. تو ان کو بھری محفل میں ٹوک دیا کہ آپ کے اوپر بڑے افسوس کی بات ہے، آپ عالم ہو کہ آپ حق سمجھتے ہیں، اس کے بعد بھی آپ جو ہے اس چیز پہ عمل نہیں کرتے. اسی طرح ایک صاحب، میرے خیال میں ان کا نام غلام نبی خاں بہادر، میرٹھ کے ایک صاحب تھے. ایک زمانے میں یہ روہتک گئے، وہاں بڑی مشکل سے ان کو جاب ملی غلام نبی صاحب کو. اور اس زمانے میں سر سید کے خلاف جو پروپیگنڈا چل رہا تھا، یا واقعتاً اس کے اندر حقیقت بھی تھی کہ انہوں نے بہت سے معتقدات، یعنی ہماری جو اسٹیبلشڈ عقائد ہیں اس کا انکار کیا تھا یا اس کا غلط انٹرپریٹیشن کی تھی، لوگ ناراض. تو ایک دفعہ نماز کا وقت آ گیا، یہ لوگ سب موجود تھے اور منشی غلام نبی خان بھی پیچھے پڑے تھے. سر سید احمد خان کو لوگوں نے کہا کہ آپ نماز پڑھائیں، یہ آگے بڑھ گئے نماز پڑھانے کے لیے. اور اس دوران میں غلام نبی خان کے دماغ میں آیا کہ یار یہ آدمی تو دہریہ ہے، یعنی اس کا کوئی تعلق تو ہے نہیں دین اسلام سے اور کسی چیز سے، اس کے پیچھے نماز پڑھنا تو گڑبڑ ہو جائے گا. سر سید احمد خان نیت باندھ چکے تھے، لیکن ان کو یہ خیال ہوا کہ شاید جو غلام نبی خان جو ہیں یہ خوش نہیں ہے، تو انہوں نے نیت توڑ دی. انہوں نے کہا کہ منشی جی آپ آ کے نماز پڑھائیں. تو غلام نبی خان نے کہا کہ نہیں سید صاحب، میں یہ نہیں کہہ رہا تھا. آپ کیوں؟ میں تو صرف اس دل میں سوچ رہا تھا کہ آپ کے عقائد پتہ نہیں کیسے ہیں، آپ کس ٹائپ کے ہیں، کون سے.
انہوں نے کہا، سر سید نے کہا کہ میں شافعی مذہب کو پیروی کرتا ہوں. کہنے پھر آپ پڑھائیے، ہم آپ کے پیچھے پڑھیں گے. نہیں، سر سید کو یہ نہیں تھا کہ کوئی آدمی دشمن میرے نیچے نہیں پڑھ رہا ہے تو میں اس کا دشمن ہو جاؤں، اس کو ذلیل کرنے لگوں، لڑائی کرنے لگوں. ان کا کہنا نہیں آپ کا دل مطمئن نہیں ہے، آپ پڑھائیے، میں آپ کے پیچھے پڑھوں گا.